اللہ عنہ کا مقام کیا ہے؟ ہم غوث اعظم کے چاہنے والے مانتے ہیں، پیر صاحب کو مانتے ہیں، ذرا لوگ سوچتے ہیں کیا پیری مریدی، چھوڑو جی پیری مریدی کیا کرنا، دیکھیں گے اتنا کر لے چلے گئے تو آبا تکر لے کو چلے گئے تو دیکھ لیں گے، ہونا کیا ضروری کیا؟ تمہیں اس دور کے کھیت کے مولیاں، اس دور کے وہ بھی اس دور کے کھاد ڈال کر تم کو پکایا جا رہا ہے، دوائیوں سے بیبی ٹیوب میں پیدا ہونے کا زمانہ، یہ زمانہ وہ ہے، ان کو آج اصل باپ بولنا بولے تو، بیٹا بولنا بولے تو ڈی این اے ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے اس زمانے میں، حقیقت بات بول رہا ہوں، بیبی ٹیوب میں کیا ہو رہا ہے آج کل، جو پیدا ہو رہے ہیں بچے کسی کا نطفہ لے کر کسی کے پیٹ میں ڈال دیتے، یہ وہ زمانہ ہے، اللہ بچائے، پروردگار عالم اس دور سے ہمیں بچائے، اس زمانے کے تم ہو اور تم یہ سوچ رہے ہو کیا کیا ضرورت ہے، ارے کیا ضرورت تھی بیت رضوان کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو، کیا ضرورت تھی چار خلافہ کی بیعت لینے کی، کیا ضرورت تھی؟ کیا انہیں ایمان نہیں تھا؟ وہ نمازی نہیں تھے؟ وہ پابند شریعت نہیں تھے؟ وہ کیوں کرایا گیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں؟ اے ابو بکر آؤ، عمر آؤ، عثمان آؤ، علی آؤ، میرے ہاتھ پہ بیعت کرو، کیوں کرایا گیا؟ ضرورت تھی اس وجہ سے کہ اللہ کا فرمان تھا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، ضرورت تھی اسی وجہ سے جی، ضرورت کیا ہے؟ بڈھے ہو کو مر جائیں گے، اب بھی سوچ رہے ہیں پیر اچھا ملنا کا، تو ان کو پیر اچھا ملنا کا تو کیسا ننگا پیر ملنا دکھتا ہے ان کو، اچھا ملنا پیر ان کو، نہیں تو کڑک تڑک رہنا ان کو پیر، نماز نہیں سو ہونا، یہ نہیں سو ہونا، فل لمبے بالا، پاؤں تک ہونا بالا، تب جا کو مانتے انوچ پیر کر کو بولتا ہوں، پیر کو انہوں لوگ آج سلیکٹ کرتے ہو کہ ایسا پیر ہونا ویسا پیر ہونا، انہوں اگزام پیر کا اگزام لیتے، آج کل کے لوگ پیر کو تلاش کرتے، کیا ہے ان کے اندر، یہ ہے کیا ان کے اندر، وہ ہے کیا، اگزام انہوں لیتے، پیر کا اگزام مرید لیتا، کہتا ہوں انہیں بڑا پیر، اس سے پیسہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں اتنا بڑا پیر ہو گیا، پھر پیر کو چنتا، انہیں پیر کو چن کر کے لیتا بولے تو، انہیں بڑا پیر انہیں، تو اس زمانے میں ضرورت ہے کسی نہ کسی کے ہاتھ میں بک جانا، بک گئے تو کام ہو جاتا انشاءاللہ، یہ پیری مریدی بیکار نہیں جاتی، پیری مریدی بیکار نہیں جاتی، یہ کب کام آتی ہے ہم سے مت پوچھو، صحابہ سے پوچھو کب کام آتی ہے، یہ زمانے میں، اس زمانے سے کام آ رہے ہیں، صحابہ کے پیر کون؟ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم، تابعین کے صحابہ، تبع تابعین کے پیر کون؟ تابعین، اس زمانے کے اولیاء اللہ پیر ہیں۔